سوال آپ سے ہے کہ وہ ان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا، تو اب جہاں بھی جاتے ہیں تو نیچے لکھا ہوتا ہے کہ جامع مسجد اہل حدیث یا جامع مسجد اہل سنت والجماعت، تو اس کی کیا شرعی حیثیت؟ شرعی حیثیت جو ہے، اگر یہ تو آدمی کو نماز پڑھنے سے بعض اوقات روکنے والی بات ہے کہ جب فرقہ پرستی اس حد تک جا چکی ہو تو آدمی نام دیکھ کے اپنے قدموں انہی قدموں پہ لوٹ آتا ہے. یہ لکھنا جو ہے اس کی ضرورت اس لیے پڑ گئی کہ لوگوں نے قبضہ گروپ نے نا ایک دوسرے کی مساجد پر قبضے کرنے شروع کر دیے. پتہ ہے کہ فلاں گروہ نے بنائی ہے، ان کا یہاں انتظام ہے، نماز سے وہ روکتے نہیں. کسی کوئی نماز سے روکے نا پھر تو ہے جرم کہ ہم نے لکھ لیا دوسرا نہ. کئی مساجد میں میں نے دیکھا ظالموں نے لکھا ہوا کہ اس کے علاوہ اگر کسی دوسرے گروہ کا آدمی یہاں آئے گا تو وہ اپنی جان کا خود ذمہ دار. خود میں نے پڑھا، یہ تو ہے بے ایمان لوگ، کسی کو حق نہیں ہے. اللہ کی مسجد ہیں جو روکے نہیں. باقی اس لیے کہ کوئی جھگڑا نہ یار کھڑا کر دے، کل ثابت کرنا پڑے کہ ہماری مسجد ہے، لکھوا دیتے ہیں کہ یہ ہنسی بریلوی آدمی، اس میں ضرورت سے جائز بھی، مگر یہ کہ نماز نہ پڑھنے دیں. یا جو پڑھنا چاہتا ہے وہ سمجھے ہو اس پر تو یہ لکھ میں نہیں اس مسجد میں داخل ہوں گا، یہ ان کا قصور ہے، روکنے والوں کا یا اندر نہ داخل ہونے والے کا. سب کو بلا جزک ہر مسجد میں جانا چاہیے، ساری مسجدیں مسلمانوں کی ہیں. اور یہ بھی کرنا چاہیے کہ جو بھی نماز پڑھا رہا ہے اس کے پیچھے نماز پڑھ. وہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات ذہن میں رکھیں کہ میدان عرفات میں تینوں گروہ سال جمع تھے، دشمن ایک دوسرے کے، جنگیں لڑ رہے تھے، نجدہ حروری عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور وہاں عبد الملک جو شام میں تھا اس کا گروہ بنو میاں کا، کبھی وہ مسلح پر قبضہ کر رہتے تھے کبھی وہ. ان کی لڑائیوں میں حضرت ابن عمر نہیں آتے تھے، کسی کا ساتھ نہیں دیتے، مگر نماز ہر ایک کے پیچھے پڑھ لیتے تھے. تو لوگ کہتے تھے آپ نے کیا یہ بنا رکھا طریقہ، ساتھ نہیں دیتے. انہوں نے کہا یہ آ رہی ہے مسلمانوں کی خون ریزی کر رہے ہیں، کیوں ساتھ دو، میں برائی میں ساتھ نہیں دے سکتا. باقی جب نماز کے لیے بلاتے ہیں اللہ کہتا تعاون والا میرے بتا نیکی کے کام میں ساتھ دو، اس وقت برائی کے لیے برا رہا ہے. اگر نجدہ کھڑا ہوتا وہ بھی نماز پڑھاتا. تو یہ بات اگر سمجھ میں آ جائے، دیوبندی ہو، بریلوی ہو، شیعہ ہو، کوئی ہو، آپ نماز پڑھے اس کے پیچھے. یہ صحابہ کرام کے دور سے آ رہا ہے، مختار کو کذاب لوگ کہتے ہیں، اس کے پیچھے صحابہ جمع پڑھتے تھے، نمازیں اس کے پیچھے اس سے وظیفے لیتے تھے. امت کا اتحاد جو ہے اس کو نقصان نہیں پہنچ رہا. جو عالم فتویٰ دے نا کہ اس کے پیچھے نماز نہیں، یہ من گھڑت. اسی لیے امام ابن حمام لکھتے ہیں کہ چاروں اماموں سے کسی کا قول نہیں کہ کسی فرقے کو کافر کہا ہو. یہ سارے ان کے زمانے میں تھے، یہ بعد والوں نے شرارت کی. مولانا عبدالحی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں تاریخ المجھے کہ یہ جو بھرے ہوئے نا دفتر فقہ کے کہ خارجی کافر ہے رافضی، یہ سب بعد والوں کی من گڑ گڑ. آئمہ میں سے کسی نے نہیں کہا کافر نہیں کہا، نماز نہیں الگ جہاں وقت ہوتا سب نماز پڑھتے تھے. جب یہ سب فتویٰ ایجاد ہوا نا کہ ایک مسلمان کی دوسرے کے پیچھے نماز نہیں، اس دن سے شیطان نے ڈانس کیا، خوشیاں منائی ہیں کہ یہی رشتہ تھا مسلمانوں میں ختم کر دیا. آپ کو کیا فکر ہے اس کا عقیدہ؟ آپ نے نماز میں عقیدہ پڑھنا ہے، آپ نے اللہ کے سامنے سجدہ کا عقیدہ اس کے اندر ہے، غلط ہے تو خدا کو جواب دے گا. اب اپنی طرف سے یہ بات بنا لی کہ جب امام کا یہ عقیدہ اس کی نماز قبول نہیں ہوگی اس لیے ہماری بھی نہیں. بے ساری باتیں جعلی ہیں. امام کی اگر کسی وجہ سے نہیں قبول ہوتی عقیدے کو چھوڑیں، اس کا کوئی ایسا کردار ہے، نیت نہیں ٹھیک نماز میں، نہ قبول ہماری راستے میں اٹک جائے گی. کوئی نتھی نہیں کہ اس کے ساتھ بندی ہوئی ہے، ہر شخص کی اللہ نیت دیکھتا ہے. نبی علیہ السلام کے پیچھے منافق کھڑے ہوتے کوئی فائدہ نہیں. کئی صحابہ کہتے تھے اگر منافق پڑھا رہا ہوگا میری نماز کا کیا بگڑے گی، وہ اس کی نہ قبول ہو میری. تو جعلی بات بنائی ہے کہ امام کی نماز دیکھو قبول ہوتی ہے نہیں. اس طرح تو خود اپنے گروہ کا بھی عالم جو اس کے بارے میں آپ کو کیا پتا قبول ہوگی، پہلے اللہ کو ٹیلی فون کریں کہ بتائے اس کی قبول کروں گا. خام خام مصیبت میں پڑے، جائیں نماز پڑھیں، قبلہ روکو پڑھ رہا. اب جو اختلاف ہے شیعہ سنی بریلوی دیوبندی ہنسیوں وغیرہ میں کیا اختلاف ہے؟ نماز کے فرض واجب سب کے ایک، جتنے مسلمان ہیں جو نماز ہے نا ضروری چیزیں سب کی ایک، قیام ہے، اللہ اکبر ہے، فاتحہ، سورۃ رکوع، سجدے سارے. باقی سنتیں جو ہیں یا مستحب، کوئی کہتا ہے یہ بھی اچھا ہے یار، جیسے کھانے کے سلاد ہوتا ہے تو ذرا مزیدار ہو جاتا، بہتر ہے. ورنہ سب سے پوچھیں کہ اگر نہیں کرتا پھر کیا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا بھائی ہمارے نزدیک نماز جو ہے نا ہاتھ باندھ کر پڑھنا بہتر ہے، مگر صاف ہی فرماتے ہیں اگر کوئی کھلے چھوڑ دے اور وقار سے کرا رہے، فضول حرکتیں نہ کرے، بھلا بس کوئی حرج نہیں. کوئی ایک بھی امت میں ایسا نہیں پیدا ہو جس نے کہا کہ ہاتھ باندھنے فرض ہے.
نہیں ایک سنت جو چھوڑتے ہیں ان سے پوچھتے ہیں کہ تم کیا کہتے ہو، وہ بھی امام مالک کہتے ہیں یار میں سمجھتا ہوں چھوڑنا بہتر ہے، مگر اگر کوئی باندھتا ہے تو کوئی کفر نہیں کرتا، بالکل چھوٹی چھوٹی باتوں پر ٹکڑے کر دیا، یہود نصارہ ہمیں تباہ کر رہا ہے، ان کے یہ مسئلے نہیں ختم ہوتے. جی جزاکم اللہ خیر.